بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. ناظرین آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے اسرائیلی حملے کے بارے میں کہ اسرائیل نے میزائل ٹیکنالوجی کے ذریعے ایران، رشیا اور شمالی کوریا کے ماہرین کو میزائل حملے میں ہلاک کر دیا ہے. ناظرین شام میں یہ حملہ ہوتا ہے. اسرائیلی فضائیہ نے اس مرتبہ شدید بمباری کرتے ہوئے شام میں موجود ایک مرکز کے تمام تر موصولات کو تباہ کرنے کے لیے حملہ کیا تھا، جس کے نتیجے میں کافی زیادہ ماہرین ہلاک ہوتے ہیں. اس خبر کے پیچھے حقائق کیا ہے، اسرائیل کرنا کیا چاہتا ہے، تمام تر حقائق سے پردہ اٹھائیں گے آج کی اس ویڈیو میں. چھوٹی سی گزارش کرتے ہیں کہ ویڈیو کو پورا دیکھیے گا، گھنٹی کے نشان کو دبائیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. یہ تمام تر پروسیس بالکل فری ہے. ناظرین شام کے صوبے حما کے علاقے مسیاف میں ہونے والے اسرائیلی فضائی حملے میں ایرانی اور شامی افسران اور کورین افسران میزائل ٹیکنالوجی کے غیر ملکی ماہرین ہلاک اور زخمی ہوئے ہیں. یہ غیر ملکی ماہرین درست نشانے کے حامل میزائل تیار کرنے کے لیے شام میں موجود تھے اور شامیوں کو معاونت بھی فراہم کر رہے تھے. بہرحال یہ تمام تر کہانی اسرائیل اور امریکہ کو اچھی نہیں لگی کہ ایران، رشیا، شمالی کوریا کے لوگ جا کر شامیوں کو کیوں گائیڈ کر رہے ہیں. بہرحال انہوں نے یہ میزائل داغ دیا، جس کے نتیجے میں رشیا کے بہت زیادہ اٹامک سائنٹسٹ جو تھے، شمالی کوریا کے اٹامک سائنٹسٹ اور ایران کے اٹامک سائنٹسٹ بتائے جا رہے ہیں، ان کو ٹارگٹ کیا ہے. اور یہ خفیہ اطلاع پر ٹارگٹ کیا گیا تھا جب یہ تمام تر ماہرین اپنے کمپاؤنڈ میں بیٹھ کر میزائل کو بنانے اور میزائل کے لیے کام کرنے کے لیے موجود تھے، تبھی یہ حملہ ہوا، جس کے نتیجے میں ایران، رشیا اور شمالی کوریا کے ماہرین کو بہت زیادہ نقصان ہوا ہے، یعنی بہت زیادہ ہلاکتیں ہوئی ہیں. ناظرین شام اور حزب اللہ کے لیے زمین سے زمین تک مار کرنے والے میزائل اور ان کے لیے ٹھوس ایندھن تیار ہو رہا تھا کہ تبھی امریکہ کی مدد سے اسرائیلی جہاز اس ایریا تک پہنچتے ہیں جہاں یہ تمام تر پروسیجر ہو رہا تھا، اور اچانک بمباری شروع ہو جاتی ہے. اور اس بمباری کے دوران ہی رشیا، ایران اور شمالی کوریا کے ماہرین جو شام میں بیٹھ کر حزب اللہ کی مدد کر رہے تھے، ان کو نشانہ بنایا گیا، اور اس نشانے میں یہ تمام تر ماہرین مارے جاتے ہیں. ناظرین شام میں زمین سے زمین تک مار کرنے والے میزائلوں کے لیے جدید نیویگیشن سسٹم انسٹال کرنے کے لیے رشیا کے انجینئر اور میزائل ماہرین مصروف عمل تھے، تبھی اسرائیل نے ان کو ٹارگٹ کیا. ناظرین اب آپ کو بتاتے ہیں کہ یہ تمام تر سناریو کیا کیوں جا رہا ہے. شام میں جو لڑائی ہو رہی ہے، اس میں کچھ پارٹیاں بنی ہوئی ہیں. سب سے پہلے پارٹی شام کی اندر رشیا، ایران، شمالی کوریا جو شامی لوگوں کو حکومت کے خلاف بھڑکاتے ہیں اور حکومت کے خلاف ہی یہ کاروائیاں کرواتے ہیں، یہ رشیا، ایران اور شمالی کوریا، مطلب یہ تمام تر پارٹیز شام میں موجود باغیوں کو مدد فراہم کرتے ہیں. دوسری جانب شامی حکومت جو بشار الاسد کی حکومت ہے، اس کو مدد ہے اسرائیل کی اور امریکہ کی. بہرحال یہ اصل میں لڑائی رشیا اور امریکہ اسرائیل کی ہے، اور یہ اپنی طاقت کا مظاہرہ کرنے کے لیے شام بھی پہنچ چکے ہیں. آگے کیا بنے گا، شام کا مزید حالات خراب ہوں گے یا ٹھیک ہوں گے، بہرحال رشیا اور امریکہ اپنی طاقت دکھانے کے لیے شام میں موجود ہے، جس سے عام لوگ سفر کر رہے ہیں، عام لوگوں کی جان و مال غیر محفوظ ہو چکے ہیں، بھوک اور قحط بھی شام میں پڑ چکا ہے. ناظرین یہ تھی کہانی جس میں اسرائیل کی فضائیہ نے بمباری کی ہے شام کی اہم تنصیبات پر، اور رشیا، ایران اور شمالی کوریا کے ماہرین مارے جاتے ہیں.